آخری دیدار آپے جو کرے جدی رواز جناب کی کھٹ کھجی آئی اللہ اکبر یہ گھر میں کی رکھے ہوں نیانی کفن کھولے چاہتی جوے یہ کفن کھولے ہو دیں کھولے کرے مچے مو کرے دیجے او آسمان وارا خدا او جہان جا پارا ہارا اللہ او زمین جے پیدا کرنا وارا خدا اللہ ماں پانجے مرس جی لجے رکھی کمائے اللہ مجھے بابے جی لجے تو رکھ جائے اللہ مجھے ابے کے جنگ دری جائے نیانی جلتا مگا کیا نیانی جی دان مچے وئی دعا قبول تھی وئی ان جے ابے کے جو جنت ملی وئی نبی سے کے بدائیں اللہ جا رسول نیانی ہی دعا بھریا سانجن فرمائے مجھے جبرین پجیوا رب جے حکم سا جے جی ماں کے بدائیو نیانی جی دعا قبول تھی وئی انہیں ابے کے رب جنت بھی دیئے سبحان اللہ نیانی امان تیوں دی حیات جو مصطفیٰ جو نیانی دی وڈے مانوائی آہے کنگا گاڑھن بکالا اگرے دی امان فاطمہ جو جے نیانی مانوائی تو محمد جو بی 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 مانوائی اکیوں دپٹے تو کہ گارم عرطو نون ماری دو وطے پوندو وطے آہا جو دین میں قربانی جنواری او تو دی پیرے میں پیرے نمبر میں اسلام دے پیرے نمبر میں شہید جنواری عورت بی بی سمیہ دی سبحان اللہ تو جو امار جیر امان تھی امری نو جنات تو کتھوں پیدا تھی ابو جیل گھرائیو سمیہ خبر پیہ محمد مصطفیٰ وطو قرآن جا سبق وطی آئینا سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ امار بیتے جو پتو اتے تو ونی منع کرے یا حیاتی پیاری کریا موت آہا مر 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 جب جواب میں چاہتی جے یہ اکل واری عمری ہوں ایمان واری عمری ہوں جواب میں تھی جے ابو جلیت کے روح اللہ مارا نس اے منت جے لوگے جو جہانا یہ موت جا جرگاوانی کن کھے دے اے پھر حیاتی ملیا موت جی ولی وری حیاتی ملے وری موت جے وری حیاتی ملے وری موت جے ہاں سرو ماں پریت کریا یا یہ مران جا بہن ونی بین کھے دے جان قربان کندس نہ محمد مصطفیٰ جی غلامی شریندس نہ قرآن شریندس ابو جی لکھے تیرائی بہت گھرائی ایک جو اتر موابے جو دکھن موابا ایک مائی جی جنگ ایک اتھ جی پہاڑ سا بدرائی بی مائی جی جنگ بے اتھ جی پہاڑ سا بدرائی کہ اتھ ہرائی دو مائیں اتھا جو تیوینی جو آپ نے تیجے چھو تیر کہی دی جلدی کر اتھا لائے اتھا ہلالا دے دابا اکھن سا جنگ جو ماری ویسی رہی آئے ہیں قربان صاحبہ گھر ویتے ملو تھی قدر نسی ظالم تو پنجے اکھوں بٹ اے رب جا جایا پار کرے آئیو تھی قرآن امام حسن جے روجوان ان قرآن تو قربان امام حسین جے روجوان قرآن تو قربان سون علی جے روجوان نماز میں قرآن تو قربان صدیق جے روجوان صدیق کے مارا نمیوں نبی سے یہ کرے نمیوں مارا سونے عمر جیرو جوان جو قرآن تو قربان سونے عثمان گنیا جیرو جوان قرآن پر دے قربان فسید فیدہم اللہ ایلی باری پر سونے عثمان قرآن تو پرے حسن حسین غلط گلایا مجھا رب بھئی جہاں برباد کرے پھر کندے یہ قرآن مجھا چل گیا حسن حسین بھئی جہاں کہ حضرت عثمان جی پہرے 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 دے بھی جہاں کہیں تیہا جا رہا جو سونے علی رو تیہا رہا اکھوں دو پتے سونے علی رو تیہا رہا پیرے سونے علی حضرت عثمان گیا ہے پیرے شاہدے ادھا عثمان کافر تو سن لڑا لڑا تھا کن حکم کر ما خدا جو شیران یہ این ختم تھی ویندہ جا ہویا ہے جیرہ مارک اللہ جب علی حسان مقابلوں کرے اکھوں پر
سونو علی کے جواب میں سونے عثمان کہو ادا علی تجھے چنک وگ میں منظر تب نند پیو مچو عثمان غنی کے روزو بھی ہو وڈو کیفیت جو عالم ہو سسو پیو نند روزو بھی آ نند پیو سونے محمد جو دیدار نند میں تھیو سائیں جن کو جو رحمت جو تھوارا مجھے دل تے رکھو مجھے بک مخلوقات میں حضور جڑو حکیم جو ہیں تارو تارا کے رکھیو اے ہک دنیا دی اپریشن کے کافی پتو پے ڈاکٹرن کے ہاں ہاں واہ مجھے پیغام تارو تارے نے رکھی لوا مبارک وڈی جو دھاری ہے جن جو ہے قران پاک جو پڑھیو تھو مچھو دم کیو تھو اور ہک مبارک بھی مچھے پان کھایا تھو چاچا چون اللہ اے کل جو غلام لوا بھی امام محمد اللہ تو تھماز ہک مبارک بھی توڑے ماں کھیو لی جو ہے قران جو ہے تو بھی کم ماں محمد کیو تھماز شفاعت دی جا صحابی تو جے درد تو مو جو ویو سال گزریا موٹی درد وری مجھے اکھ تے نہ آیو سبحان اللہ کی اکھ مجھے نظر کو بیجی ہوئی انی اکھ مو نظر نہ بیٹھی جے اکھ تے رسول اللہ جو لوا مبارک لگو سبحان اللہ جو نبی سے جو لوا بھی سبحان اللہ جو مبارک لوا بھی پکھر بھی جتی بھی ٹنڈا جتی سونے محمد کے پیار تو گھراوے اج تو نبی جو پیرا سمجھے جبریل نور الملائکہ جو سردار مصطفی دے نوکر بن گئی سبحان اللہ تو بن گئے نبی سے آرام اے قران اج رکھو ہے تک جبریل آیا سائیں کے آرام میں سائیں کے پیر مبارک دے دی سبحان اللہ اللہ جو جادہ سمجھ گیا مجھے محبوب محمد منت میں سائن سجاد تھی ویٹا کی آیا جبریل سے عرش وارو بچے تو توان کے پان نے گھرائے کہ یہ تیری رات کہ وشل وشال جی رات میرا جے نوج جی رات آیا ننگا جی پھر خالی بھٹ جی رکھی کوٹھی میں اچے شیوں رکھی جے حلوہ رکھی جے کہ ماں تو محمد کے گھرایا قرص کیو تم کریو نتی حضور کے گھرایا جو رب جی ذات تھی گھرائے ہمارے کر جو جنت سنگاری وئی عرش سنگاریو ہر ہر مارے تک پورن کے حکم کے ہار سنگار کیو ملاکن کے حکم کے انتظار کیو جنت سنگاری وئی ہاں ملاک انتظار میں تھی جبریل غلامی میں تھی ہر مارے تک جا جو سارا نبی مجھے محمد جے سلام میں تھی سبحان اللہ الحمدللہ بے حساب جن دی دامت برتا تم آیا اوے بھی نہ ہے ہر کندے تما بدھایو مے تو مصطفی جو شان متھے ا تا غلام بھی متھے جو بی بی بھی متھے جو نیانی بھی ابا گالا ان مالک کرے سبحان اللہ یعنی نبی سے سے اللہ سے قران نازل کیو نبوت ملی اما خدیجہ کے فرمایو خدیجہ حضور جی گھر والی کیا فرمائیں کہ ماں دے وہی آیا سبحان اللہ تعالی وہی ہے کہ ہے پر تو صحیح نہ پیا صحیح سگیو سمجھو وہی ماں دے آیا دکن سا جلدی